بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسماء الحسنہ میں سے ایک مقدس اسم ذات یا مکی تو لے کر حاضر خدمت ہیں، اے قوت اور توانائی والے، اس کے اعداد 550 اور اس کی خاصیت جمالی ہے۔ یا مکی تو اللہ تعالیٰ اس لحاظ سے مکیت ہے کہ وہ ہمارے جسم میں توانائی پیدا فرماتا ہے، اور پھر وہ اس لحاظ سے بھی مکیت ہے کہ وہ ہماری روح میں تازگی پیدا کرتا ہے، پھر وہ اس لحاظ سے مکیت ہے کہ وہ جمادات اور نباتات کو ان کی بناوٹ اور ساخت کے لحاظ سے قوت دے کر ان کی نشم و نما کرتا ہے۔ لہذا جو شخص اس اسم کا ذاکر بنتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے روحانی اور جسمانی قوت سے مالا مال فرماتا ہے۔ جو ہر روز نماز فجر کے بعد بلا ناغہ 121 مرتبہ یہ اسم پاک پڑھے، اسے اللہ تعالیٰ مستجاب الدعوات بنا دیتا ہے، اور وہ جو بھی جائز مراد کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتا ہے، اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے اور اسے دنیا میں کسی کا بھی محتاج نہیں رہنے دیتا۔ ہر طرح کی بیماری سے شفا یابی کے لیے یا مکیتوں کا عمل اسی طرح سے ہے کہ جو مریض ہو وہ خود بعد نماز عشاء قبلہ رو بیٹھ کر 550 بار یا مکیتوں کا ورد کر کے حسب دستور اللہ المکیت کے حضور خشوع و خضوع کے ساتھ دعا مانگے، انشاءاللہ وہ شفا یاب ہوگا۔ ایسے لوگ جنہیں بھوک کم لگتی ہو اور جسم نہایت کمزور اور دبلا پتلا ہو، یا ایسے بچے جن کو خوراک نہ لگتی ہو اور دیکھنے میں بڑے کمزور نظر آتے ہوں، ان کے لیے اس اسم مبارک کو 1100 مرتبہ پڑھ کر دم کریں اور 11 روز تک ایسے ہی کر کے انہیں پانی پلائیں، انشاءاللہ اس اسم مبارک کی برکت سے جسمانی کمزوری دور ہو جائے گی، اور جو خوراک بھی کھائے گا اس کا صالح خون بنے گا۔ امراض چشم یعنی آنکھ کے مرض کو دور کرنے کے لیے بھی یہ اسم مبارک خوب تر ہے۔ اگر کسی کی آنکھیں دکھتی ہوں اور آنکھوں میں درد کی شکایت ہو تو وہ رات کو سونے سے پہلے 7 مرتبہ یا مکیتو پڑھ کر سرما یا دوا پر دم کر کے آنکھوں میں لگائے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آنکھوں کو آرام آ جائے گا۔ یہ اسم بچوں کی ضد کو ختم کرنے کے لیے بھی بہت اکثیر ہے، اس لحاظ سے اگر کسی کا بچہ ضد کرتا ہو اور روتا ہو تو اسے چاہیے کہ ایک پیالہ لے، اس میں پانی ڈال کر اس پر اس اسم کو 550 مرتبہ پڑھے اور بچے کو پلائے، 7 روز تک اسی طرح کرے، انشاءاللہ بچہ ضد چھوڑ دے گا اور خوش و خرم رہنے لگ جائے گا۔ کلنج کے درد کو رفع کرنے کے لیے یہ اسم مبارک اکسیر کی حیثیت رکھتا ہے۔ باوضو ہو کر 100 مرتبہ یا مکیتو پڑھ کر پانی پر دم کر کے کلنج کے درد میں مبتلا مریض کو پلائیں، انشاءاللہ اللہ پاک کے نام کی برکت سے کلنج کے درد سے ہمیشہ کے لیے نجات مل جائے گی۔ جو جانور مثلاً بھینس، گائے، گھوڑا، بکری وغیرہ چارہ نہ کھائے اور مالک کو تنگ کرے تو مالک کو چاہیے کہ اس اسم مبارک کو 100 مرتبہ پڑھ کر چارے پر پھونک لگا دے، اس کے بعد چارہ جانور کے سامنے رکھے، انشاءاللہ جانور فوراً چارہ کھانے لگ جائے گا۔ غربت اور افلاس کو دور کرنے کے لیے ہر روز نماز فجر کے بعد 170 مرتبہ یہ اسم مبارک پڑھنے سے محتاجی جاتی رہتی ہے اور غربت دور ہو جاتی ہے۔ یہ اسم گیس کے مرض کو دور کرنے کے لیے بہت اکثیر ہے۔ جو شخص خوراک اچھی طرح ہضم نہ کر پاتا ہو، اگر خوراک کھاتا بھی ہو تو گیس بن کر تنگ کرتی ہو، تو اسے چاہیے کہ روزانہ روٹی کھانے سے پہلے اس اسم کو چند بار پڑھے، پھر کھاتے وقت بھی دل میں پڑھتا رہے، کھانا ختم کر کے اللہ کے حضور دعا کرے کہ یا الہی، جو کھانا تو نے میرے جسم میں پہنچایا ہے اسے صفت مکیت کے بنا پر ہضم کر کے جسم میں قوت پیدا کر، انشاءاللہ اس کی رحمت سے گیس کے مرض سے نجات مل جائے گی۔ یا مکیتوں کا عمل بننے کے لیے اس اسم کو روزانہ
8,800 مرتبہ بعد نماز عشاء 40 دن تک پڑھے، اور پھر اس کے بعد اس کے تعویذ جو ہے وہ استعمال کر سکتا ہے اور کروا سکتا ہے۔ اس کے تعویذات نقش حاصل کرنے کے لیے آپ سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بے حد شکریہ۔